حکومت اور اپوزیشن کی مشترکہ کاوشوں سے پنجاب میں نگران وزیراعلی نامزد ناصر محمود کھوسا سابق چیف سیکرٹری پنجاب کا تعلق جی ڈی خان کے نواحی علاقے پیر عادل سے ہے ناصر محمود کھوسا ایڈیشنل سیکرٹری فائنانس ڈپٹی کمشنر لاہور وزیراعظم سیکرٹریٹ میں ایڈیشنل سیکرٹری اور کمشنر ملتان کے عہدوں پر فائز رہ چکے ہیں جبکہ سپریم کورٹ کے سینئر جسٹس آصف سعید کھوسا اور سابق ڈی جی ایف آئی اے طارق سعید کھوسا کے بھائی ہیں ملتان میں سابق وزیراعظم سید یوسف رضا گیلانی کا کہنا ہے کہ نامزد نگران وزیراعظم جسٹس ریٹائرڈ ناصر الملک قابل احترام ہیں ان پر کسی کو اعتراض نہیں ان کی ساکھ اور اہلیت پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا پارلیمنٹ کے فیصلے پارلیمنٹ میں ہونا اچھی بات ہے بلاول ہاؤس ملتان میں کل سے جنوبی پنجاب کے قومی اور صوبائی اسمبلی کے امیدواروں کے انٹرویوز شروع ہوں گے کل 5 بجے ڈی جی خان وین اور 6 بجے ملتان وین کے امیدواروں کے انٹرویوز ہوں گے پارلیمانی بورڈ میں سید یوسف رضا گیلانی مخدوم سید احمد محمود نتاشا دولتانہ مخدوم شہاب الدین اور شازیہ عابد شامل ہوں گے میانوالی سے تعلق رکھنے والے قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان مصباح الحق کی آج 44ویں سالگرہ عزیز و اقارب دوستوں اور مداحوں کی جانب سے مبارکباد اور نیک خواہشات کے پیغامات اور رحمتوں برکتوں والا مہینہ رمضان المبارک روہی پر خصوصی رمضان ٹرانسمیشن کا سلسلہ جاری معروف قوال جنید عزیز میاں نے اپنا کلام پڑھ کر سما باندھ دیا جبکہ نسرین اختر ڈاکٹر طاہر رحمان منیر حاتمی مدرسہ کالج ڈاکٹر عبدالقدوس اور علامہ مجاہد عباس گردیزی بھی شریک رہے ہیں